सलाम मसनून आदाब। नूरी एकेडमी यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तकबाल किया जाता है। एनटीए के ज़रिए नेट इम्तिहान की तारीख का ऐलान हो चुका है। दिसंबर महीने में ये इम्तिहान मुनक्किद होने वाला है। अब तक के उर्दू मज़मून के मुतालिक नूरी एकेडमी यूट्यूब चैनल पर 40 से 50 लेक्चर्स अपलोड किए जा चुके हैं। कुछ व्यूअर्स के मेल हमें इस तरह आए कि सर आप चीदा टॉपिक को कवर करने के बजाय मुकम्मल सिलेबस को डील करें ताकि दिसंबर तक काफ़ी हद तक हमारे पास डेटा जमा हो जाए और हम स्टडी के साथ साथ आपके चैनल से इस्तेफादा करते हुए एग्ज़ाम में बेहतर मार्क्स हासिल करें। आप स्क्रीन के ज़रिए देख रहे होंगे कि अब हमने नई टेक्निक को फॉलो करने की कोशिश की है। इससे पहले ये होता था कि मेरी आवाज़ आपको सुनाई देती थी और डिस्प्ले पर पिक्चर्स प्ले होते थे, मगर अब मैंने अपने कंटेंट्स को टेक्स्ट की शक्ल में कन्वर्ट कर दिया है जो आपकी स्क्रीन पर नज़र आएगा और आप सुनने के साथ साथ उस टेक्स्ट को देख सकते हैं ताकि नोट्स बनाने में आपको सहूलत हो जाए। अगर बात की जाए उर्दू मज़मून के हवाले से तो उर्दू मज़मून नेट सिलेबस का आगाज़ होता है शायरी के हवाले से। शायरी में आगाज़ होता है गज़ल, और गज़ल में जिन शोरा को नेट सिलेबस में जगह दी गई है उनके नाम इस तरह है: वलीद अकनी, ख्वाजा मीर दर्द, मीर तकी मीर, ख्वाजा हैदर अली आतिश, मिर्ज़ा गालिब, मोमिन खान मोमिन, शाद अज़ीमाबादी, हसरत मोहानी, फ़ानी बदायूनी, फ़िराक गोरखपुरी, असगर गौनवी, जिगर मुरादाबादी, यगाना हुसैन चंगेज़ी, मोइन अहसन जज़बी, मजरू सुल्तानपुरी और खलीलुर रहमान आज़मी। तो आज के इस पहले लेक्चर में हम ये देखने की कोशिश करेंगे गज़ल की तारीफ़ क्या है। यूँ तो हमारे चैनल पर अब तक 50 लेक्चर उर्दू मज़मून के हवाले से अपलोड किए जा चुके हैं, मगर ये सीक्वेंस में जो लेक्चर्स आने वाले हैं ये उसकी पहली कड़ी है। गज़ल अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। गज़ल का लफ्ज़ गज़ाल से निकला है और गज़ाल हरन को कहते हैं। गज़ल हरन के गले से निकलने वाली उस आवाज़ को कहा जाता है जब वो शेर के खौफ से भाग रही होती है। गज़ल के लुग़वी माना औरत से बातें करना है, यानी गज़ल इश्क व मोहब्बत की क़ल्बी वारदात की तर्जुमान होती है। इस्तिलाह शायरी में गज़ल से मुराद वो सिन्फ़ नज़्म है जिसका हर एक शेर अलग मज़मून का हामिल हो और उसमें इश्क व आशिकी की बातें बयान हुई हो, ख्वाह वो इश्क हकीकी हो या इश्क मिजाजी। लेकिन आजकल गज़ल में इश्क व आशिकी के अलावा दुनिया का कोई भी मौजू ज़ेर बहस लाया जाता है। गज़ल का आगाज़ किस तरह हुआ? गज़ल का आगाज़ फ़ारसी ज़बान से होता है, लेकिन इस सिलसिले में इसके अरबी ज़बान से ताल्लुक़ से भी इनकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि अरबी सिन्फ़ क़सीदा में मौजूद तशबीब से ही गज़ल की इब्तिदा हुई। गज़ल के मौज़ूआत में बड़ी वुसअत और रंगारंगी होती है। गज़ल उर्दू की मकबूल तरीन सिन्फ़ सुखन है। गज़ल की मखसूस हैयत होती है। गज़ल का पहला शेर मतला कहलाता है। गज़ल के दोनों मिसरे हम काफ़िया होते हैं। मसलन गालिब का बड़ा मशहूर शेर दिल से तेरी निगाह जिगर तक उतर गई, दोनों के एक नज़र में रज़ामंद कर गई। इस शेर में उतर और कर काफ़िया है, जबकि लफ्ज़ गई रदीफ़ है। गज़ल का आखिरी शेर मक्ता कहलाता है और इसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, जैसे मीर इन नीमबाज आँखों में सारी मस्ती शराब की सी है। यहाँ पर मीर ने अपना तखल्लुस इस्तेमाल किया है। गज़ल के पहले शेर को मतला और आखिरी शेर को मक्ता कहा जाता है, जिसमें आमतौर पर शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, जिसकी मिसाल अभी हमने ऊपर देखी। मतला के दोनों मिसरों का रदीफ और काफिया
ایک ہوتا ہے، بعض میں ایک سے زائد مطلع ہوتے ہیں۔ دوسرا مطلع مطلع ثانی کہلاتا ہے۔ اس کے بھی دونوں مصروں میں ردیف اور قافیہ کی پابندی کی جاتی ہے۔ غزل کا ہر شعر ایک علیحدہ اکائی ہوتا ہے اور وہ معنوی اعتبار سے اپنے طور پر مکمل ہوتا ہے۔ غزل کا دوسرے اشعار سے معنوی ربط نہیں ہوتا، لیکن بعض غزلوں میں 2 یا 3 ایسے مسلسل اشعار موجود ہوتے ہیں جن میں ربط مضمون اور خیال کا تسلسل پایا جاتا ہے۔ ایسے اشعار کو قطع کہتے ہیں۔ بعض ایسی غزلیں ہوتی ہیں جن کے تمام اشعار میں تسلسل موجود ہوتے ہیں اور وہ ایک دوسرے سے مربوط ہوتے ہیں۔ ایسی غزل کو مسلسل غزل کہتے ہیں۔ غزل کے اشعار کی تعداد 3 سے 50 تک متعین کی گئی ہے، لیکن عام طور پر 7، 9 یا 11 یعنی طاق اشعار پر مشتمل ایک غزل ہوتی ہے۔ بیت الغزل، غزل کے سب سے بہترین شعر کو بیت الغزل کہتے ہیں۔ مثلا مجروح سلطان پوری کا یہ شعر ملاحظہ کرے: میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا۔ یہ شعر ہمارے اس لیکچر پر بھی فٹ بیٹھتا ہے۔ اگر اردو ادب سے وابستہ اسٹوڈنٹس نے یہاں پر اتساہ کا اظہار کیا تو انشاءاللہ تعالی ہم بہت ہی قلیل وقت میں بہت سارے لیکچرز اپلوڈ کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ آپ لوگوں کی رہبری ہو سکے۔ فرد، شاعری میں ایک اکیلے شعر کو فرد کہتے ہیں۔ مصرع، شعر کی ایک سطر کو مصرع کہتے ہیں۔ مطلع، کسی بھی غزل کا یا شاعری میں پہلے شعر کو مطلع یا حسن مطلع کہتے ہیں، جس کی دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتے ہیں۔ حسن مطلع، مطلع کے فوراً بعد آنے والے شعر کو کہتے ہیں۔ اسے زیب مطلع بھی کہا جاتا ہے۔ مقطع کے معنی قطع کرنے کے ہے۔ چونکہ شاعر اپنی شاعری کا اختتامی شعر میں اپنا تخلص استعمال کرتا ہے، اسی آخری شعر کو مقطع کہا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر نجف شیرازی کا مقطع دیکھے: جب سے دیکھا تجھے حال یہ ہے میرا، جب سے دیکھا تجھے حال یہ ہے میرا، مجھ کو کہتا ہے پاگل زمانہ نجف۔ اب آپ یہ دیکھنے کی کوشش کریں کہ غزل اور اردو کا کیسا رشتہ رہا ہے۔ غزل کی اردو ادب میں کامیابی اور پسندیدگی کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ ہر دور میں اہل اردو کے جذبات اور احساسات کا ساتھ نبھانے میں کامیاب رہی ہے۔ تیزی سے بدلتے ہوئے حالات اور داخلی و خارجی اتار چڑھاؤ کے باوجود اردو شاعر کم و بیش ہر قسم کے تجربات کامیابی سے غزل میں بیان کرتے رہے ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ بہت سی اصناف مثلا قصیدہ، مرثیہ اور مثنوی وغیرہ رفتہ رفتہ قبول عام کے درجے سے گر گئی، مگر غزل اپنی مقبولیت کے لحاظ سے ہنوز وہی کی وہی ہے۔ اردو غزل کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کا سب سے بڑا نمائندہ جس نے اس کو باقاعدہ رواج دیا ولی دکنی تھا، لیکن ولی سے غزل کا آغاز نہیں ہوتا۔ اس سے پہلے ہمیں دکن کے بہت سے شعراء کی یہاں غزل ملتی ہے، جن میں قلی قطب شاہ، نصرتی، گواسی اور ملا وجی شامل ہے۔ تاہم ولی دکنی وہ پہلا شاعر ضرور ہے جس نے پہلی بار غزل میں مقامی تہذیبی قدروں کو سمویا۔ غزل کی ایک قسم مسلسل غزل ہے جس میں شاعر ایک ہی خیال کو تسلسل کے ساتھ بیان کرتا ہے۔ ڈاکٹر اقبال، مولانا حسرت موہانی اور کلیم عاجز کی یہاں تسلسل غزل کی اچھی مثالیں مل جاتی ہیں۔ اب آئیے یہ دیکھ لیتے ہیں غزل اور نظم میں کیا بنیادی فرق ہے۔ اس میں 2 بنیادی فرق پائے جاتے ہیں۔ پہلا فرق، غزل کا ہر شعر
ایک جداگانہ حیثیت رکھتا ہے اور فی نفس ہی مکمل ہوتا ہے۔ غزل کا کوئی عنوان نہیں ہوتا، جبکہ نظم اپنے موضوع کے موافق باقاعدہ عنوان رکھتی ہے۔ یہ دوسرا فرق ہے۔ اہم غزل گو شعراء کون سے ہیں؟ فارسی اور اردو زبان میں غزل کہنے والوں میں یہ شعراء معروف ہے: حافظ شیرازی، ولی دکنی، مرزا اسد اللہ خاں غالب، میر تقی میر، مومن خان مومن، داغ دہلوی، حیدر علی آتش، جاں نثار اختر، خواجہ میر درد، جون ایلیا، فیض احمد فیض، احمد فراز، فراق گورکھپوری، ڈاکٹر محمد اقبال، شکیب جلالی، ناصر کاظمی، ساحر لدھیانوی، حسرت موہانی، مخدوم محی الدین، جگر مراد آبادی، منیر نیازی، محمد رفیع سودا، قتل شفائی، احسان سہگل، مجروح سلطان پوری، ولی دکنی اور محمد ابراہیم ذوق۔ ان میں آپ نے کئی ایسے نام دیکھے ہوں گے جو نیٹ میں سلیبس کا حصہ ہے، جس پر عنقریب لیکچرز اپلوڈ کیے جانے والے ہیں۔ غزل کے اجزائے ترکیبی پر بات کی جائے تو حیت یا شکل کے اعتبار سے غزل کے اجزائے ترکیبی کچھ اس طرح ہے: مطلع، قافیہ، ردیف اور مقطع۔ تو یہ پہلا لیکچر بیسڈ تھا غزل کے انٹروڈکشن کے حوالے سے۔ انشاءاللہ تعالی اب غزل میں جتنے شعراء کو نیٹ کے سلیبس میں جگہ دی گئی ہے، ہم ان پر لیکچر بنانے کی کوشش کریں گے۔ اگر آپ کو اس سے فائدہ پہنچ رہا ہے تو برائے کرم اسے اپنے دوستوں تک پہنچانے کی کوشش کریں، ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے استفادہ کر سکیں۔ اور اگر اب تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز اسے سبسکرائب کر لیں تاکہ اس سیریز سے آپ کو بھرپور فائدہ پہنچ سکے۔